बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, एक और व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, क्योंकि PDM की जमातों के दरमियान इख्तलाफात शदीद लेवल तक पहुंच चुके हैं और लड़ाई जो है वो बढ़ गई है और सुलह की जो तमाम तर कोशिशें हैं वो नाकाम हो गई हैं और ऐसे इम्कानात दिखाई दे रहे हैं कि अब शायद सुलह ना हो। कल एक बड़ा दिन है, कल अपोजिशन की जमातों का भी इजलास होगा, कल सेनेट ऑफ पाकिस्तान का भी इजलास होगा और हुकूमती जमातों ने भी, जो पार्लिमानी जमातें हैं, उनका भी एक इजलास तलब किया है। आज हम बात करेंगे कौन सी ऐसी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं PDM के दरमियान अभी कुछ दिनों में और जिसके बाद 6 से 7 मुख्तलिफ़ वजूहात हैं जिसकी वजह से ये सुलह नहीं हो पा रही। PDM की जमातों ने क्या पीपल्स पार्टी के सामने शर्त रखी है जिसे पीपल्स पार्टी ने मानने से इनकार कर दिया है और यूँ सुलह के जो इम्कानात हैं वो अब नामुमकिन होते दिखाई दे रहे हैं। नाज़रीन, सियासी दर्जा हरारत पाकिस्तान का इस वक्त अरूज पर है। पहले पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसका मुकाबला अपोजिशन के साथ था और वैसे भी रवायती तौर पर होता भी यही है कि हुकूमतों का मुकाबला अपोजिशन के साथ होता है। लेकिन पिछले कि 2-1 हफ़्तों से, जब से मार्च का जो महीना था जो कि अपोजिशन के ऊपर बड़ा भारी साबित हुआ, गो कि 1 सीट PTI हारी, हुकूमत हारी, लेकिन बाद में हमने देखा कि 1 सीट जीतने के बाद PDM की जमातों का जो शिराज़ा है वो बिखर गया और लड़ाई इस लेवल तक पहुंच गई कि अब वो जो पहले एक दूसरे के हक़ में नारेबाजी की जाती थी, एक दूसरे के साथ इजलास बुलाए जाते थे, जलसे जुलूसों में एक दूसरे की तारीफ़ें की जाती थीं, जो एक तारीख़ी यू टर्न्स लिए थे मुस्लिम लीग नून ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, वो अब तमाम तर जो इनके दरमियान कह सकते हैं कि जो भाईचारा था वो सारा ख़त्म हो गया और मामला यहाँ तक पहुँचा कि एक दूसरे की दोबारा बुराइयाँ करना शुरू हो गए। बीच में मौलाना फजलुर रहमान ने और अख्तर मेंगल ने मीडिएशन का किरदार अदा करने की कोशिश की, लेकिन उनकी भी तमाम तर जो सुलह की कोशिशें नाज़रीन वो रायगां गईं और लड़ाई बढ़ गई। इस तरह बढ़ी कि अब अपोजिशन के 2 लीडर्स होंगे सेनेट ऑफ पाकिस्तान में। यूसुफ रज़ा गिलानी अपोजिशन लीडर होंगे जो कि नॉमिनेटेड भी हैं और नोटिफाइड भी हैं और उनको जो कानूनी तौर पर और जो इख्तियारात होंगे और जो उनको मराहत होंगी वो अपोजिशन लीडर की मिलेंगी। उनको चैम्बर भी अलाट हो चुका है और उन्हें काम भी अपना शुरू कर दिया है। हुकूमत को उन्होंने इंतखाबी इस्लाहात में पेशकश भी कर दी है, जो कि एक बड़ी पेशरफ्त है और हुकूमत के लिए इतनी आसानी होगी कि अगर वो हार्ड कोर अपोजिशन, मतलब जो उनको मानते ही नहीं हैं, उनसे अगर किसी किस्म की लेजिस्लेशन के ऊपर बात करने चाहेगी तो उनकी बात वो नहीं मानेंगे और अगर नहीं बात करेंगे तो अगर पीपल्स पार्टी के साथ वो अगर बात कर लेते हैं तो किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और पीपल्स पार्टी जो कि सिंध में ख़ुद हुकूमत में है, तो सिस्टम में मौजूद है, तो स्टेक होल्डर है वो बहुत बड़ी, तो इसलिए बासानी लेजिस्लेशन भी हो सकेगी। तो ये जो इख्तलाफात हैं वो अपोजिशन लीडर से शुरू हुए। कल ज़ाहिर है सेनेट ऑफ पाकिस्तान का बड़ा पहला, और जो मौजूदा सेनेट है जिन्होंने इलेक्शंस लड़े, उनका पहला एक रूटीन सेशन होगा और इसमें कल जो फोकस होगा वो यही होगा कि अपोजिशन वर्सेस अपोजिशन कैसे होती है, कैसे आज़म नज़ीर तारड़ बात करते हैं जो कि PDM की बाकी बची कुची जो जमातें हैं उनकी तरफ से वो नॉमिनेट किए गए हैं और वो कह रहे हैं कि हम आज़ाद अपोजिशन होंगे, और जो ख़ुद अपोजिशन लीडर हैं यूसुफ रज़ा गिलानी वो किस तरीके से कल बिहेव करते हैं। तो ये कल मंज़र जो हैं वो नाज़रीन कल देखने वाले होंगे। इसके अलावा सुलह की भी कोशिशें की जा रही हैं। आसिफ अली ज़रदारी ने कल मौलाना फजलुर रहमान को टेलीफ़ोन किया और उनकी खैरियत दरियाफ़्त की। बस यही ख़बर जारी की गई कि खैरियत ही दरियाफ़्त की गई, लेकिन मेरे ज़राए हैं नाज़रीन वो ये बता रहे हैं कि उन्होंने मौलाना को कहा कि आप बीच में मीडिएशन का किरदार अदा करें। तो मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि मैं तबीयत मेरी बेहतर हो जाती फिर मैं कोशिशें करता हूँ। और जो PDM का जमातों का जो दीगर का गम व गुस्सा है पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी से मुतालिक, उससे भी उन्हें आगाह किया गया कि इस तरीके से जमातें जो हैं वो आपके किरदार के ऊपर काफ़ी सवालात भी उठा रही हैं और जो कुछ आपने अपोजिशन लीडर के वक्त किया और बाद में जिस तरीके से बाकी इश्यूज़ के ऊपर आपने किया वो नाकाबिल कबूल है। मेरे ज़राए हैं नाज़रीन वो ये बता रहे हैं कि जो PDM की बाकी जमातें हैं उन्होंने, उनकी जो स्टीयरिंग कमेटी का ज़ाहिर इजलास हुआ उसमें पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी को कॉल नहीं किया गया, मुस्लिम लीग नून की तरफ से इसको होस्ट किया गया। शाहिद खकान अब्बासी और जो दीगर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा थे वो मौजूद थे और उस इजलास में ये किया गया फ़ैसला कि जो पीपल्स पार्टी है और अवामी नेशनल पार्टी उनको शोकाज़ किया जाएगा और उस शोकाज़ नोटिस में उनसे पूछा जाएगा कि वजह क्या है
اور وہ بھی اب تعطل کا شکار ہو گیا ہے، کیونکہ 3 دن پہلے 4 دن پہلے یہ اجلاس ہوا تھا اور اس اجلاس میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا، لیکن ابھی تک شوکاز نہیں جاری کیا جا سکا کیونکہ میڈیشن کی کوششیں کی جا رہی تھیں۔ تو ذرائع ہیں ناظرین وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ایک وجہ جو ایک کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی پہلے عوامی جو پی ڈی ایم کی دیگر جماعتیں ان کے سے معافی مانگیں اور معافی مانگیں کہ ہم سے یہ غلطی ہو گئی ہے اور ہمیں اس طرح کا کردار ادا نہیں کرنا چاہیے تھا جس سے پی ڈی ایم کے اتحاد کو نقصان پہنچے۔ اور دوسری بات یہ کی جا رہی ہے کہ ان کو جو شوکاز کیا جائے گا اس میں یہ بھی ان سے ڈیمانڈ کی جائے گی، کیونکہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کا عہدہ مسلم لیگ نون کا رائٹ تھا، ان کا حق تھا، لہٰذا وہ انہیں واپس کیا جائے اور یوسف رضا گیلانی کو سرنڈر کریں، ختم کریں اور اس کی جگہ کے اوپر اعظم نذیر تارڑ کو جو ہے وہ اپوزیشن نامینیٹ کیا جائے۔ اور ساتھ میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ استعفوں کے حوالے سے جو حکومتی جو انہوں نے اسمبلیوں سے ریزائن کرنا تھا، جو ایک اصولی فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم ریزائن کریں گے، اس کے اوپر بھی آپ فیصلہ کریں اور جو لانگ مارچ ہوگا اس کے ساتھ ہی آپ استعفے دیں گے۔ یہ 3 بڑی شرطیں رکھی گئی ہیں پیپلز پارٹی کے لیے اور عوامی نیشنل پارٹی کے لیے، جو کہ تینوں کی تینوں پیپلز پارٹی نے اور عوامی نیشنل پارٹی نے مسترد کر دی ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ذرائع ناظرین وہ یہ بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی شروع سے ہی یہ چاہتی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس اتحاد سے وہ نکل جائے، کیونکہ مسلم لیگ نون کے جو فیصلے ہیں وہ سب پر مسلط کیے جا رہے ہیں، اور وہ جو مسلط شدہ فیصلے ہیں ایز اے ڈیموکریٹک پارٹی اور ایز اے ہوسٹ آف دا پی ڈی ایم جب بنائی گئی، پی ڈی ایم میکنگ کی جو ایک اے پی سی ہوئی تھی اس میں پیپلز پارٹی ہوسٹ تھی، تو پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جب جماعت ہم نے بنائی تھی اس میں سب کو برابر کے موقع ملنے چاہیے، سب کے فیصلوں کا انپٹ ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ 3 4 5 چھوٹے جماعتوں کو ملا لیں اور باقی اپنا فیصلہ ہمارے اوپر مسلط کر دیں، یہ درست عمل نہیں ہے۔ تو پیپلز پارٹی کافی اس سے پہلے بھی جب عوامی ایشوز کی بات ہوتی تھی، عوامی ایشوز کے اوپر جو لیجسلیشن ہوتی تھی اس میں بھی مسلم لیگ نون کا بڑا نیگیٹو کردار ہونے کی وجہ سے کافی زیادہ ان کے تحفظات تھے، اور پیپلز پارٹی خود یہ چاہ رہی تھی کہ کسی طریقے سے اس جو اتحاد ہے اس سے نکلا جائے، اور ویسے بھی اب جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ آپ معافی مانگیں، وہ بھی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ کس صورت میں معافی مانگیں ہم، جب ہم پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جب نمبر آف پارٹیز میں دیکھیں تو ہمارا نمبر اپوزیشن کی جماعتوں سے زیادہ ہے، لہٰذا اپوزیشن لیڈر بھی ہمارا ہی ہونا چاہیے۔ اور یہ پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ جو پی ڈی ایم کا اجلاس ہوا تھا جس میں یہ ڈیسائیڈ کیے گئے تھے اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ اس کو ہم بعد میں دیکھیں گے، پہلے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا ڈیسائیڈ کر لیا جائے۔ تو یوں پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے موقف پر ڈٹی ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی طبیعت بھی ناساز ہے اور انہوں نے کرونا ٹیسٹ اپنا کروایا ہے، اور جے یو آئی کے جو مولنا کے جو ترجمان ہیں ان کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا جو کووڈ ٹیسٹ ہے وہ نیگیٹو آیا ہے، اور وہ ویسے انہیں بخار اور باقی کچھ جو ایشوز پہلے چل رہے تھے وہ ہیں، اس وجہ سے ان کو کچھ دن ریسٹ کا کہا گیا ہے۔ مولانا اسلام آباد میں ہیں لیکن وہ آرام کر رہے ہیں، اور کل ان کو ایک ڈرپ بھی لگی ہے، ابھی بھی ان کی طبیعت تھوڑی سی ناساز ہے، وہ کریں جلد جب ٹھیک ہوں گے تو جے یو آئی کی جو مجلس شورا کا ہنگامی اجلاس بلایا گیا تھا اس کو بھی فی الحال مؤخر کیا گیا ہے، 6 اپریل کو وہ اجلاس تھا، اب مولانا کی مکمل صحتیابی کے بعد ہی اس اجلاس کو دوبارہ بلایا جائے گا۔ اب آصف علی زرداری اور مولانا کا رابطہ ہوا ہے، اس کے بعد کوششیں کی جا رہی تھیں کہ شاید برف پگھلے، لیکن برف پگھل نہیں رہی، بلکہ جو معاملات ہیں ناظرین وہ اور خراب ہو گئے ہیں، اور لڑائی اب اس لیول تک پہنچی ہوئی ہے کہ شاید کل جو ہے وہ اس کا غم و غصے کا ایک دوسرے کے ساتھ وہ اظہار بھی کریں۔ اور بھی کچھ ریزنز سامنے آئی ہیں، جیسے کہ پیپلز پارٹی کو اور عوامی نیشنل پارٹی کو اے این پی کی جو دیگر جماعتیں ہیں وہ یہ سمجھ رہی ہیں کہ ان کو کک آؤٹ کر دیا جائے، اور کیونکہ مسلسل جو پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کا کردار تھا اس سارے اتحاد کے دوران وہ بڑا مشکوک رہتا تھا، اور اسی مشکوک کردار کی وجہ سے ہی جو پی ڈی ایم ہے وہ پہلے فیز میں بھی ناکام ہوئی۔ اس وقت پی ڈی ایم تو نہیں بنی تھی جب آزادی مارچ کیا گیا تھا، تب بھی یہی کہا گیا کہ پیپلز پارٹی نے انڈر ہینڈ ڈیل کر لیے، جس کے بعد مولانا دباؤ کا شکار نظر آئے، اور پھر ہوا یہ کہ عوامی نیشنل پارٹی جو آزادی مارچ تھا وہ کچھ حاصل کیے بغیر ہی وہاں سے نکل گیا۔ اب پیپلز پارٹی سے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ اگر وہ اتحاد میں رہنا چاہتے ہیں
تو انہیں استعفے دینے ہوں گے، لیکن CEC جو کہ پیپلز پارٹی کی CEC ہے، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی، اس کا اجلاس بھی اب غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے، کیونکہ سینٹ آف پاکستان کا اجلاس بلا لیا گیا ہے۔ اس لیے زیادہ تر ممبرز، پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ ہمارے جو CEC کے ممبرز ہیں وہ زیادہ تر سینیٹرز ہیں اور سینٹ کے رکن ہیں، اس وجہ سے سینٹ کا اجلاس ضروری ہے اور اس کے بعد اجلاس بلا کر فیصلہ کیا جائے گا۔ تو ابھی تک PDM کے درمیان جو ناظرین لڑائیاں ہیں وہ موجود ہیں، اختلافات موجود ہیں، اور صلح مجھے تو کم از کم ابھی فی الحال ہوتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی، اور امکانات بھی ہیں کہ شاید یہ صلح نہ ہو اور اسی طریقے سے ہی گورنمنٹ کو بآسانی اگلے جو وقت ہے وہ گزر جائے اور PDM ایسے ہی اس کا شرادہ جو ہے وہ بکھرا رہے گا۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔